أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. خودکشی کرنے والے کی نماز جنازہ پڑھے یا نہیں؟ خودکشی کرنے والے کی نماز جنازہ پڑھے یا نہیں؟ سوال: خودکشی کرنے والے مسلمان کی نماز جنازہ پڑھنی جائز ہے یا نہیں؟ جواب: بے شک خودکشی گناہ کبیرہ ہے، مگر شریعت مطہرہ نے اس کی نماز جنازہ پڑھنے کی اجازت دی ہے، اگر بعض مذہبی مقتدی از جرن لوگوں کی عبرت کے لیے نماز جنازہ میں شرکت نہ کریں تو اس کی گنجائش ہے، اگر بعض مذہبی مقتدی جرن لوگوں کی عبرت کے لیے نماز جنازہ میں شرکت نہ کریں تو اس کی گنجائش ہے، مگر عوام پر ضروری ہے کہ نماز جنازہ پڑھیں. نماز جنازہ پڑھے بغیر دفن نہ کریں. حدیث میں ہے کہ مسلمانوں کی نماز جنازہ تم پر لازم ہے. حدیث میں ہے کہ مسلمانوں کی نماز جنازہ تم پر لازم ہے، وہ نیک ہو یا بد، وہ نیک ہو یا بد. او کما قال علیہ الصلاۃ والسلام، آمین. او کما قال علیہ الصلاۃ والسلام، درے مختار میں ہے، ومن قتل نفسه ولو عمدا يغسل ويصلى عليه به يفتى، ومن قتل نفسه ولو عمدا يغسل ويصلى عليه به يفتى. جزاک اللہ. در مختار معشامی، جلد نمبر 1، صفحہ نمبر 815. ترجمہ: جو آدمی خود کے عمدن قتل کرے تو اس کو غسل دیا جائے اور اس کی نماز جنازہ بھی پڑھی جائے، اسی پر فتویٰ ہے. واللہ تعالی عالم، اسی پر فتویٰ ہے. واللہ تعالی عالم. فتاوی رحیمیہ، جلد نمبر 1، صفحہ نمبر 367. جزاک اللہ. 23/12/2014. اللہ اکبر.